नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज अल्हम्दुलिल्लाह अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज का ऑनलाइन प्रोग्राम है, जिसमें अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज के बारे में कई बड़ी बड़ी शख्सियतों के बयानात और तासुरात को पेश किया जाएगा। आप अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज के बारे में हर एक के तासुराती बयान को मुकम्मल सुनिए और अपने दिल में ये अरमान को जगा लीजिए कि खल्क़ के खुदा की मदद कर, क़ियादत कर, नियाबत कर। और किसी ने खूब कहा है, अगर कुछ हो सके तो खिदमत इंसान बजा लाओ, तमन्ना है कि दिल में किसी के काम आ जाओ। तो अब प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। तो मैं अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज के उप प्रमुख और फ़आल कारकुन डॉक्टर लुकमान बादरगटी को दावत देता हूं कि वो तशरीफ़ लाकर इस ट्रस्ट के ज़रिए मरीज़ों की खिदमत के बारे में अपने तासुरात पेश फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अनवार हिदायत ट्रस्ट का तारुफ आप लोग के सामने अल्हम्दुलिल्लाह सब है, और इस ट्रस्ट का काम भी आप लोग बखूबी जानते हैं कि माली एतबार के अलावा, जानी एतबार, एम्बुलेंस के अलावा अगर किसी को हॉस्पिटल की सलाह हो, या दवाई की लाइन से हो, या रिपोर्ट की लाइन से हो, या ब्लड की ज़रूरत हो, या ब्लड बैंक की लाइन से ज़रूरत हो, हर तरह की लाइन की ज़रूरत से अल्हम्दुलिल्लाह सलाह मिलती रहेगी। गाइडलाइन जिसे कहते हैं हम लोग, वो मिलती रहेगी अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा अगर आपके रिपोर्ट के अंदर कोई कंसेशन भी करवाना हो तो हम कोशिश करते रहते हैं, और हर तरीके से खर्चा कम हो ऐसी ट्रीटमेंट कराने की हम कोशिश करते रहते हैं। इसलिए जिस भाई को इस ट्रस्ट से जो भी काम हो, अल्हम्दुलिल्लाह इस ट्रस्ट का राब्ता करे और इस ट्रस्ट की मदद ले। और इसके अलावा सबसे गुजारिश है कि इस ट्रस्ट के साथ जुड़े रहे, और माली एतबार से हो या जिस चीज़ की लाइन से एतबार से आपके पास सहूलत हो, वो मदद करते रहे। जज़ाकल्लाहु खैरन। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं लुकमान भाई बादरगढ़। माशाल्लाह। अब इसके बाद अमन एजुकेशन एंड वेलफेयर ट्रस्ट छापी। ये ट्रस्ट ख़ास तौर पर मरीज़ को जब ब्लड की ज़रूरत पड़ती है तो उसकी ज़रूरत को पूरी करता है, तो उसके लिए भी राब्ता कर सकते हैं। तो उसके प्रमुख मुईनुद्दीन भाई छापी को दावत देता हूँ कि तशरीफ़ लाकर अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज के बारे में अपना इजहार ख्याल फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह અનવર હિદાયત ટ્રસ્ટ જે કાલેડામાં આવેલું છે તે સારું કામ કરી રહી છે અને પબ્લિકને ફાયદો થઈ રહ્યો છે। જે આપ સ્ક્રીન ઉપર જોઈ શકો છો તે પ્રમાણે સારું કામ કરી રહી છે। તો આપ સૌને મારી નમ્ર વિનંતી છે કે આ ટ્રસ્ટમાં જોડાયેલા રહો। अस्सलामु अलैकुम। मयुद्दीन माछलिया छापी। माशाअल्लाह। उसके बाद मैं हज़रत मौलाना मुजीबुर रहमान सिंधनी को दावत देता हूँ कि अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज के बारे में आकर अपने तासुरात पेश फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाइयों, ये अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन ट्रस्ट जो है वो कई दिनों से और कई सालों से काम कर रहा है। इसमें गरीबों की, कमज़ोरों की इमदाद की जाती है, और अगर खुदा न खास्ता हमारे घर पर भी अगर बीमारी आ गई तो हम अनवार हिदायत ट्रस्ट से रुजू करें तो हमारी भी इमदाद हो सकती है। लिहाजा आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि वक्त का तकाज़ा देखते हुए इस ग्रुप में शरीक हो जाए। बंदा मुजीबुर रहमान सिंधनी। माशाअल्लाह। अब जिस घड़ी का इंतज़ार है उसको ख़त्म करते हैं और बड़े अदब व एहतराम के साथ हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अमीन साहब उस्ताद हदीस व फ़िक़ा दारुल उलूम देवबंद ने अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज की खिदमत को देख करके सभी साथियों के नाम एक तहरीरी बयान फरमा कर एक पैगाम भेजा है और मोमिन कौम से अपील की है, उसको सुनाने के लिए बंदा हाजिर खिदमत हो रहा है। चुनांचे आप तहरीर फरमाते हैं, हमारी मोमिन कौम के अक्सर लोग जानते हैं कि हमारे इलाके में एक ट्रस्ट अनवार हिदायत के नाम से चलता है, जिसके ज़िम्मेदार जनाब मुफ्ती हिदायतुल्लाह कालेडवी वगैरह हजरात है। ये ट्रस्ट ख़ास तौर पर बीमारों के इलाज में ताउन करता है। तकरीबन 800 हजरात व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए इस ट्रस्ट से जुड़े हुए हैं।
یہ حضرات حسب استطاعت وقتاً فوقتاً صدقہ دیتے رہتے ہیں اور ہماری مومن قوم کو اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ خود میرا ذاتی مشاہدہ بھی ہے۔ احکر سب حضرات سے اپیل کرتا ہے کہ اپنے صدقات و عطیات کے ذریعے اس ٹرسٹ کا خوب تعاون کرے اور دیگر حضرات کو ترغیب دے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من اغاث ملہوفا کتب اللہ 73 مغفرہ واحدۃ منہا صلاح امرہ کلہ و72 لہ درجات یوم القیامہ، رواہ البیہقی فی شعب الایمان، مشکاۃ المصابیح صفحہ 425، باب الشفقۃ والرحمۃ علی الخلق۔ ترجمہ: جس نے نہایت پریشان حالی کی مدد کی اس کے لیے اللہ تعالیٰ 73 مغفرتیں لکھتے ہیں۔ وہ مغفرتیں اتنی بڑی ہوتی ہے کہ ان میں سے ایک مغفرت اس کے تمام دنیا اور آخرت کے کام سنور جاتے ہیں، اور 72 مغفرتیں قیامت کے دن اس کے لیے ترقی درجات کا ذریعہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری کامل مغفرت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محمد امین پالنپوری، خادم حدیث و فقہ دارالعلوم دیوبند، 15 جمادی الاخری سن ہجری 1447، 7 دسمبر 2025۔ ناقل ہدایت اللہ کالیڈوی، خادم انوار ہدایت ٹرسٹ مومن سماج اور سابق خادم حدیث و تفسیر و فقہ مدرسہ اسلامیہ صوبی باغ سورت۔ جزاک اللہ حسن الجزا۔ حضرت والا کے اس بیان میں مومن سماج کے لیے ایک پیغام تھا جس کو یوں ادا کیا جا سکتا ہے، تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤ، اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انوار ہدایت بجا لاؤ، تو خلق خدا کی مدد کر، نیابت کر، قیادت کر، سیاست کر۔ اس کے بعد اب میں ادباً حضرت مولانا عارف صاحب چودھری کمال پوری تاج مینارہ والے سے گزارش کرتا ہوں کہ انوار ہدایت ٹرسٹ مومن سماج کے بارے میں اپنے تاثرات پیش فرمائے۔ السلام علیکم بھائیو، یہ انوار ہدایت ٹرسٹ کئی سالوں سے خدمت کا کام کر رہا ہے، جس میں غریب، کمزور اور بیماروں کی مدد کر رہا ہے اور بہت سارے لوگوں کی بیماری میں الگ الگ طریقے سے مدد کی ہے۔ تو تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ وقت کا تقاضا سمجھ کر ہم سب انوار ہدایت ٹرسٹ کو مضبوط بنانے کی فکر کریں۔ بندہ چودھری عارف کمال پور۔ ماشاء اللہ۔ اب اس کے بعد میں مولانا سہیل صاحب ہردیواسنی خادم قرآن مدرسہ طوبہ اسلامیہ سیکر راجستھان کو دعوت دیتا ہوں کہ آ کر اپنے تاثرات پیش فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، انوار ہدایت ٹرسٹ مومن سماج جو بیماروں کی مدد کرتا ہے، جو وقت کے تقاضے کے مطابق بڑی اہمیت کے حامل ہے، الحمدللہ مجھے بڑی خوشی ہوئی اور میں اس کام سے خوش ہوں اور دوسرے لوگوں کو دعوت دیتا ہوں اس کام میں تعاون کریں۔ جو مریض ہیں ان کے علاج اور دوا دارو کے اندر مدد کرنا چاہیے، اور اللہ نہ کرے کبھی ضرورت پیش آوے تو اس ٹرسٹ سے رابطہ کر کے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ بندہ محمد صہیب ہردیواسنا۔ ماشاء اللہ۔ اب اس کے بعد میں مولانا زاہد صاحب کالیڈوی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر کے بتائے کہ اگر اس ٹرسٹ سے کسی کو فائدہ حاصل کرنا ہو تو اس کا کیا طریقہ رہے گا، اور دان کرنا ہو تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، اس انوار ہدایت ٹرسٹ سے کسی کو مدد حاصل کرنا ہو تو اس کا کیا طریقہ ہے؟ تو سب سے پہلے آپ یہ بات سمجھیے کہ تعاون حاصل کرنے کے لیے انوار ہدایت ٹرسٹ کے 3 گروپ بنائے گئے، جس میں الگ الگ حضرات کو شامل کیا گیا ہے، ایڈ کیا گیا ہے۔ ایک گروپ خاص ذمہ داروں کا ہے، ایک جنرل گروپ ہے، اور ایک گروپ ہے جس میں اخص الخاص کو شامل کیا گیا ہے، جو سب کی ذمہ داریاں الگ الگ ہوتی ہیں۔ تو آپ اس اسکرین پر 2 نمبر دکھائی دے رہے ہوں گے، آپ اپنی درخواست ان نمبروں میں سے کسی ایک نمبر پر بھیج دیجئے، آپ سے رابطہ کر کے انشاءاللہ آپ کو گروپ میں ایڈ کر دیا جائے گا۔
پھر اللہ نہ کرے اگر کوئی آپ کو ضرورت پیش آ جائے تو ذمہ دار حضرات سے آپ رابطہ کریں. آپ کو انشاءاللہ پھول نہیں تو پھول کی پکڑی سے بھی ٹرسٹ آپ کو تعاون کرے گا. دوسری بات، آپ کو گروپ میں شریک ہو کر روزانہ حسب استطاعت طاقت کے مطابق تعاون کرتے رہنا ہے. اس ٹرسٹ میں دان کرتے رہنا ہے. آپ اسکرین پر اس ٹرسٹ کا QR کوڈ دیکھ رہے ہوں گے. اس QR کوڈ کے ذریعے وقتاً فوقتاً تعاون کرتے رہیے. اور اگر اس QR کوڈ سے اگر کوئی دقت پیش آ رہی ہے، تعاون نہیں ہو رہا ہے، تو اس دیے گئے نمبر پر آپ اپنا دان کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے تعاون کرنے کو قبول فرمائے اور آپ کو ہر تکلیف اور مصیبت سے اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. بندہ زاہد کالیڑوی. ماشاء اللہ. اب اس کے بعد ڈاکٹر لقمان ایم میمن امت ملٹی اسپیشلسٹ آیوروید کلینک ہجامہ کپنگ تھراپی سینٹر پالنپور کو دعوت دیتا ہوں کہ تشریف لا کر کے اپنی رائے کا اظہار فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پالنپور سے ڈاکٹر لقمان میمن. خدمت سے خدا ملتا ہے اور عبادت سے جنت ملتی ہے. کالیڈا کے اندر انوار ہدایت ٹرسٹ جو خدمت انجام دے رہا ہے، جو مفتی ہدایت اللہ صاحب کالیڈی کی سرپرستی میں اور تمام ساتھیوں کی دن رات کی محنت سے جو خدمت انجام دے رہا ہے، اور مومن سماج کے اندر جو میڈیکل لائن کی جتنی بھی ضرورت کی چیزیں ہیں، چاہے وہ دواخانے بھرتی کرنا ہے، خون کی ضرورت پڑتی ہے یا کوئی گائیڈ لائن کی، تو انوار ہدایت ٹرسٹ جو اس طرح سے رہبری کرتا ہے، اس طرح سے ماشاءاللہ اپنے بھی آخرت بنا رہا ہے اور لوگوں کی بھلائی کام بھی کر رہا ہے. تو میری لوگوں سے اور ساتھیوں سے، مومن سماج کے اور لوگوں سے گزارش ہے کہ مفتی صاحب کے ساتھ ہاتھ میں لائیے اور خدمت کو انجام دیجیے. انشاءاللہ مرنے کے بعد ہم سب کو پتہ چلے گا کہ ہمارے یہ نیکیاں کیسی ہم کو آخرت میں درجہ بلند کراتی ہیں. جزاک اللہ خیر. ماشاء اللہ. اب بڑے ادب کے ساتھ جمعیت علماء ہند کلیڈا حلقہ کے پرمکھ مولانا بشیر ابن عبد الخالق باقی والے سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لا کر کے انوار ہدایت ٹرسٹ مومن سماج کے بارے میں اپنے خیال کا اظہار فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ. مفتی صاحب جو ٹرسٹ کا کام کر رہے ہیں مومن سماج کے لیے بہت بہترین ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور ایسی ضرورت بھی ہیں تو اللہ تعالیٰ ضرورت کے وقت کسی نہ کسی کو اللہ تعالیٰ کھڑا کر دیتا ہے. تو مفتی صاحب نے جس کام کے لیے بیڑا اٹھایا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، ہمت عطا فرمائے، اور ہمارا ان کے ساتھ تعاون بھی رہے گا. اور سب لوگوں سے گزارش ہے کہ بھئی صدقہ للہ سے تعاون بھی فرمائے تاکہ ہمت افزائی بھی ہو اور خدمت خلق بھی ہو. عبادت سے بھی بہتر خدمت خلق ہوتی ہے، کیونکہ خدمت خلق سے اللہ ملتا ہے اور عبادت سے جنت ملتی ہے. تو جب اللہ مل جائے گا تو جنت ملنے والی ہی ہے. اس لیے مفتی صاحب کے ساتھ بھی دیں اور ان کا جس طریقے سے بھی تعاون ہو سکے تعاون بھی کرے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاء اللہ. اب میں میرے مشفق و مربی اساتذہ میں سے حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب کالیڈوی دامت برکاتہم و مد فیوزہم، شیخ الحدیث مدرسہ سلم العلوم کلیڈا نے انوار ہدایت ٹرسٹ مومن سماج کے نام پیرانہ سالی کے باوجود جو پیغام بھیجا ہے اس کو سنوانے کے لیے مولانا عبد الرحمن صاحب نواواسی کو دعوت دیتا ہوں کہ تشریف لا کر کے وہ پیغام سنائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدرسہ سلم العلوم کے شیخ الحدیث حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب نے جو اس ٹرسٹ یعنی انوار ہدایت مومن سماج ٹرسٹ کے لیے جو بات لکھی ہے وہ بالکل صحیح ہے کہ حضرت نے کہ یہ ٹرسٹ یتیموں کا ماوا اور غریبوں کا ملجا اور بیماروں کے لیے رہبر و دواداروں کا انتظام کرتا ہے. لہٰذا بندہ بھی حضرت کی اس بات کی، بندہ عبد الرحمن نواواسی بھی اس بات کی تائید کرتا ہے کہ یہ ٹرسٹ بھی اس طرف
काम कर रहा है और अल्लाह ताला इस ट्रस्ट को दिन दूनी और रात चुगनी तरक्यात से नवाजे। और इस ट्रस्ट के लिए आप हजरात से भी दरख्वास्त है कि जितना हो सके हम इस ट्रस्ट की मदद करें। अल्लाह ताला हम तमाम की मेहनतों को कबूल फरमाए। माशाअल्लाह। अब इसके बाद मैं साबिक इमाम मक्की मस्जिद कालेड़ा हज़रत मौलाना हिदायतुल्लाह गड़ियाली को दावत देता हूँ कि अपने तासुरात पेश फरमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह। अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज खिदमत खल्क के ताल्लुक से बीमारों के इलाज मुआवजे के बारे में जो फिक्र करता है, यकीनन इस माहौल में सख्त ज़रूरत है, लिहाजा उसको मजबूत बनाने की ज़रूरत है और सपोर्ट की भी ज़रूरत है। तो जितने भी लोग इस काम को अंजाम देते हैं काबिल तारीफ है और बंदा इस काम के साथ शाना बशाना खड़ा है। बंदा हिदायतुल्लाह कालेलवी गड़ियाली। माशाअल्लाह। अब हम अपने प्रोग्राम को मुकम्मल करने के लिए हमारे मोमिन समाज की एक अजीमुल मर्तबत शख्सियत को दावत सकून व दुआ पेश करने से पहले चंद बातें आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, शुक्रिया का नजराना। सबसे पहली बात तो फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह का मिस्दाक न बनते हुए मैं अपनी तरफ से और अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज की पूरी टीम की तरफ से सभी हजरात का तहे दिल से शुक्रिया बजा लाता हूँ और आपका खैर मकदम करता हूँ और अहलम व सहला कहता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर प्रोग्राम में शिरकत फरमाई और आपने अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज को मोहब्बतों से नवाजा और कदम ब कदम उसका ताउन किया और आइंदा भी उम्मीद करता हूँ कि मज़ीद ताउन फरमाएंगे और हर रोज़ ताउन और सदका का सिलसिला जो है वो बाकी रखेंगे। अल्लाह ताला आपकी इस मदद को और ताउन को कबूल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। और ख़ास तौर पर इन हजरात को नहीं भूल सकते जिन्होंने आज अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज के प्रोग्राम में चार चांद लगाने के लिए अपना कीमती वक्त निकाल कर तहरीरी और ज़बानी बयान फरमा कर प्रोग्राम को शानदार जानदार बनाया। अल्लाह ताला से दुआ है कि इन तमाम हजरात को दारैन में बेहतरीन बदला अता फरमाए, आमीन। दूसरी बात, माफ़ी के तलबगार है हम। इस प्रोग्राम के ताल्लुक़ से और बहुत से हजरात ने बयानात पेश फरमाए थे, लेकिन सिस्टम की तंग दामनी के पेश नज़र हम उनके बयानात को आप हजरात की खिदमत में नहीं रख सके हैं, तो हम उनसे माफ़ी के तलबगार हैं और उनके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनके ताउन को भी कबूल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। तीसरी बात, रफ़ीक बनिए, फ़रीक बनने से अपने आप को बचाइए। मेरे इल्म में ये बात है कि कोरोना के बाद से अल्हम्दुलिल्लाह अपनी मोमिन कौम में शोबे खिदमत खल्क के ताल्लुक़ से कई तंजीमें काम कर रही है और माशाअल्लाह सभी अच्छा काम कर रही है। ये अल्लाह का शुक्र है। रहा हमारा ये ख्याल कि इतनी सारी तंजीमों की क्या ज़रूरत है, तो इस ख्याल को हमें ख़त्म करने की ज़रूरत है, इसलिए कि एक तंजीम दूसरी तंजीम के साथ रफ़ीकाना ताल्लुक़ रखती है, न कि फ़रीकाना। लिहाजा तमाम तंजीमों को इत्तेहाद और एकता के साथ अपने अपने मकासद में काम करते हुए दूसरी तंजीमों का साथ देने की ज़रूरत है और हर तंजीम के सामने यह आयत शरीफा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ताआवनु अलल बिर्रि वला ताआवनु अलल इस्मि वल उद्वान सामने होनी चाहिए। खिताम मिस्क। अब बिला ताख़ीर खैरियत इख्तिताम के तौर पर हम सब के महबूब और आज के प्रोग्राम के सदर मोहतरम हज़रत मौलाना महबूब साहब दामत बरकातुहुम उस्ताद हदीस व फ़िक़ा दारुल उलूम सआदत दारैन सितपुर को दावत देते हैं कि अनवार हिदायत ट्रस्ट मोमिन समाज के बारे में अपनी तासुरात पेश फरमा कर दुआ पर ये प्रोग्राम को मुकम्मल फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुफ्ती हिदायतुल्लाह साहब
امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ ماشاء اللہ، انوار ہدایت ٹرسٹ کے پلیٹ فارم سے آپ کے اراکین رفقا اور اپنے پسینے کی حلال کمائی سے اللہ کی رضا کی خاطر مالی قربانی دینے والوں کے ذریعے قوم و ملت کی خدمات اور رفاہی سرگرمیاں چل رہی ہیں۔ الحمدللہ اس سے میں اچھی طرح واقف ہوں، اور آج حضرت اقدس مفتی محمد امین صاحب پالنپوری دامت برکاتہم عالیہ کے تائیدی کلمات پڑھ کر اور زیادہ خوشی ہوئی ہے۔ دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے۔ مفتی صاحب، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عبادات میں مالی عبادت کی اہمیت، افادیت، عظمت اور فضیلت بہت بڑی ہوئی ہے، اس لیے کہ بدنی عبادات کا فائدہ انسان کی ذات تک محدود رہتا ہے، جبکہ مالی عبادات، صدقات و خیرات وغیرہ کا فائدہ اللہ کی بے شمار مخلوق کو پہنچتا ہے، خصوصاً ان لاچار، بیمار، مجبور، محتاج اور پریشان حال بندوں کو پہنچتا ہے جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا، جو بیچارے اللہ کے بھروسے اپنی ضرورتوں کے لیے ہر خوشحال مخیر حضرات کی طرف نظریں اٹھائے ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن اور احادیث میں صدقات کی طرف خصوصی توجہ دلائی گئی ہے اور اس کے بے شمار فضائل بیان کیے گئے ہیں۔ حدیث پاک میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرمایا ہے، الصدقۃ لتطفئ غضب الرب وتدفع میتۃ السوء، کہ صدقہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کا غصہ اور ناراضگی دور ہو جاتی ہے، اور صدقہ بری موت سے حفاظت کا ذریعہ بنتا ہے۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے، بادروا بالصدقۃ فإن البلاء لا يتخطئها، کہ صدقہ کرنے میں جلدی کرو، اس لیے کہ مصیبت صدقہ سے آگے نہیں بڑھ سکتی، یعنی صدقہ کرنے سے مصیبتیں نہیں آتی۔ ماشاءاللہ، آپ حضرات خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات کو یہ سعادت نصیب فرمائی ہے کہ قوم و ملت کی دل و جان سے آپ حضرات خدمت کر رہے ہیں۔ دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام کی ان تمام خدمات کو اور مساعی جمیلہ کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ انوار ہدایت کے تمام اراکین کو ہر اعتبار سے اپنے حفظ و امان میں رکھے، بیماریوں، پریشانیوں، مصیبتوں اور نظر بد سے بچائے، اپنی خصوصی رضا نصیب فرمائے، صحت، عافیت، تندرستی، ہمتوں اور حوصلوں کے ساتھ مزید خدمات کی توفیق عطا فرمائے، اپنی بارگاہ میں اسے قبول فرمائے، تمام مقاصد حسنہ میں کامیابی سے سرفراز فرمائے، اپنے تمام متعلقین کے حق میں صدقہ جاریہ بنائے، اتحاد و اتفاق کے ساتھ کام کرنے کی تمام اراکین کو توفیق عطا فرمائے، اور پورے علاقے میں انوار ہدایت کی برکات اور فیوزات کو عام تام فرمائے، حاسدوں کے حسد سے، فتنوں کے فتنوں سے، بدخواہوں کی بدخواہیوں سے پوری حفاظت فرمائے، ہمیں اور پورے مومن سماج کو اس میں حصہ لینے کی بھرپور توفیق عطا فرمائے، اور اس کی قدردانی کی ہم تمام کو توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔